अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, खुश रहें, आबाद रहें। हमारी भी छुट्टियां बस ख़त्म होने वाली हैं, कुछ देर के लिए जाएंगे वापस और फिर इंशाअल्लाह ताला जल्द आप लोगों के साथ जुड़ जाएंगे इंतखाबी मुहिम में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के साथ। आ, बड़ा मुश्किल टाइम होना है क्योंकि ठंड बड़ी होनी है। तो पाकिस्तान की ठंड होंगी ही बड़ी ज़ालम है, बट अल्लाह खैर करेगा, अल्लाह पाक मेहरबानी करेगा। दोस्तों, चलते हैं ज़रा इस वीडियो की तरफ। बाकायदा मियां नवाज साहब ने इंतहाबी जो बाकायदा तौर पे इसका जो एक मुहाज है ना वो संभाल रहे हैं। पंजाब में एक तरफ तो राणा सनाउल्लाह साहब ने बड़ा धड़ल्ले वाला जो है ना वो महाज संभाला हुआ है। वो पंजाब से विकटें जो हैं वो धड़ाधड़ गिरा रहे हैं। आपको हर आए दिन राणा साहब के साथ कोई बैठा हुआ इलेक्टिबल जो है वो PMLN में शमूलियत की ख्वाहिश जाहिर कर रहा है, शामिल हो रहा है। अब जाहिर है लोगों को लग गया पता कि पार्टी एक ही है जो मुल्क चलाने के काबिल है या चला सकती है। कल राणा साहब ने 5 इलेक्टिबल्स जो हैं वो पार्टी में शामिल कराए हैं। इधर मुस्लिम लीग नून का एक वफद ख्वाजा साद रफीक याद सादक की सरबराही में कराची में मौजूद है। वहाँ इंतहाबी इत्तेहाद के लिए मुलाकातों का सिलसिला जारी है। पीर साहब पगाड़ा से मुलाकात हुई है। MQM से बाकायदा हिकमत अमली आज तय पाएगी और सिंध में JUI की मुकामी क़यादत से, मुकामी से मुराद है जो सिंध की क़यादत है, उनसे भी मुलाकात हुई है। अब देखें यहाँ पे पीर पगाड़ा साहब, JUI और MQM, ये 3 बड़ी जमातों से अगर सिंध में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का इत्तेहाद हो जाता है तो नवाज शरीफ साहब को बड़ा सरप्राइज देने वाले हैं सिंध में। और शायद यही वजह है कि आसफ अली जरदारी साहब घबरा रहे हैं कि यार ये ना हो कि मरकज तो गया ही गया है, कहीं सिंध भी हमारे हाथों से ना निकल जाए। अच्छा जी, बलूचिस्तान का जो मुहाज है वो मियाँ साहब खुद संभाल रहे हैं। कल मियाँ साहब जो है एक बलूचिस्तान जाने की तैयारी फरमा रहे हैं। कल वो बलूचिस्तान जाएंगे और फिर बलूचिस्तान में जब जाएंगे तो आपको पता है बलूचिस्तान की सियासत जो है, नवाज शरीफ साहब जब कोयटा जाएंगे अपने दौरे में वो तकरीबन 20 से जायद शख्सियात से मिलेंगे और अहम खिलाड़ियों से मिलेंगे। और नवाज से मुलाकात के बाद ये जो अहम सियासी खिलाड़ी हैं वो मुस्लिम लीग नून में शामिल हो जाएंगे और जो खिलाड़ी वाला है ना चैप्टर वो हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। खिलाड़ी वैसे बंद है जेल में आजकल, लेकिन चलो कोई बात नहीं, बंद हो जाएगा। इन मुलाकातों में बलूचिस्तान की बड़ी जमातें ही नून लीग में शामिल हो सकती हैं। मुमकिन है वफाक समेत बलूचिस्तान में भी नून लीग की हुकूमत बन जाए। बलूचिस्तान की इत्तेहादी हुकूमत बनेगी जिसमें JUI के साथ पावर शेयरिंग फार्मूला तय पा रहा है। अच्छा जी, ये बलूचिस्तान में ज़ाहिर है मौलाना फजल मान साहब की जमात काफ़ी बड़ी जमात है और उनके साथ अगर मिलकर इलेक्शन लड़े जाते हैं तो इससे पहले वो मियां मोहम्मद नवाज साहब जो है ये पावर शेयरिंग वाला फार्मूला 2.5 साल वाला कर चुके हुए हैं। तो ऐन मुमकिन है कोई इस किस्म की चीज़ हो जाए और इस फार्मूले के तहत मौलाना फजल मान की जमात आधे टनोर के लिए वजारत आला मांग कर रही है। अब देखते हैं कि क्या फार्मूला तय पाता है। बहरहाल मुस्लिम लीग नून की तरफ से जड़ें मजबूत कर ली हैं और 8 फरवरी से पहले हुकूमत साजी की जो पोजीशन है उसमें वो काफ़ी मजबूत नजर आ रहे हैं। अच्छा ये और कर भी कोई नहीं रहा, हमें कोई जमात नज़र नहीं आ रही जो इस लेवल पे काम कर रही हो। पंजाब में मियां मोहम्मद नवाज साहब जो हैं वो अपने हरावल दस्ते के साथ राणा सनाउल्लाह साहब जो हैं वो इसको डील कर रहे हैं। धड़ाधड़ लोग उनके साथ जुड़ रहे हैं। सिंध में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो अपने इत्तेहादियों के साथ राब्ते बढ़ा रही है। MQM हो गया, JUI हो गया और फिर सबसे बड़ी बात पीर साहब पगाड़ा जो है। इस तरह बलूचिस्तान में भी और KPK में भी आने वाले दिनों में आपको बड़ी अहम अपडेट नजर आएंगी, लेकिन फिलहाल आपको ये 3 सूबों की अपडेट दे रहे हैं। तो इसके अलावा कोई जमात जो है वो अभी मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तो किसी किस्म का कोई टिकट लेने वाला ही नहीं मिल रहा, और अगर टिकट लेने वाला नहीं मिल रहा तो फिर आप समझ जाएं कि तहरीक इंसाफ का क्या होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसके घर में घुस कर प्रोग्राम बना लिया मेरा ख्याल है मुस्लिम लीग नून ने। वो सोशल मीडिया पे और TV टॉक शो में बातें नहीं कर रहे बल्कि प्रैक्टिकली करने के बारे में करके आप लोगों को दिखा रहे हैं। अच्छा, मौजूदा हालात में चंद लोगों की तरफ से जो तासर कायम किया जा रहा है कि नवाज शरीफ लाडला बन चुका है या फिर उन्हें मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट से सपोर्ट मिल रही है, इस तासर को ख़त्म करने के लिए नवाज शरीफ भी फिक्रमंद है। वो इस तासर से नाखुश हैं। इस मकसद के लिए हिकमत अमली बनाई जा रहे हैं ताकि इस तासर को ख़त्म किया जाए। उन्होंने मंशूर कमेटी को हदायत की है कि पार्टी मंशूर की हतमी शक्ल देते वक्त इन मामले का जायज़ा लें, यानी मंशूर में ऐसी चीज़ें ज़रूर शामिल करें जिससे ये तासर ख़त्म किया जा सके कि नवाज शरीफ डील के तहत आए हैं या फिर नवाज शरीफ को कोई सपोर्ट मिल रही है। एक जमहूरी लीडर की यही निशानी होती है, वो किसी गैर जमहूरी सपोर्ट को अपनी फतह नहीं करार देते, अपनी कामयाबी नहीं समझता बल्कि इसे लानत ही समझता है और वो अवाम की सपोर्ट और अवाम का लाडला बनना ही पसंद करता है। और यही नवाज शरीफ का खासा है, वो अवाम का लाडला बनना पसंद करेंगे।
یہاں اگر عمران خان ہوتا تو وہ اس تاثر سے خوش ہوتا، اور عمران خان جیل میں بھی اسی تگ و دو میں ہے کہ کسی طرح وہ لاڈلا بن جائے، لیکن لاڈلا بنانے والے اب اس کو لاڈلا نہیں بنا رہے ہیں۔ اور یہاں پر جس کو کہا جا رہا ہے یا جس کے بارے میں یہ تاثر دیا جا ہے کہ وہ لاڈلے ہیں، وہ اس فکر میں ہے کہ کیونکہ وہ لاڈلے نہیں ہیں تو اس تاثر کو ختم کیسے کیا جائے۔ یہ ہوتا ہے لیڈر میں فرق، سیاستدان اور لیڈر جو ہوتا ہے نا، لیڈر جو ہے وہ اپنی قوم کے بارے میں سوچتا ہے، اور عمران خان جیسا جو سیاستدان بن جاتا ہے کھلاڑی سے، وہ صرف اپنے ٹنور کے بارے میں سوچتا ہے کہ اگر میں نے 3.5 سال لگا لی ہیں تو اب دوبارہ کس طرح کر کے اگلے 1.5 سال میں ایسے حالات پیدا کر دوں کہ اگلے 5 سال کی حکومت مجھے پھر مل جائے۔ ابھی آج ایک دوست سے بچہ ہے اپنا میرا، سمجھ لیں آپ، میں وہ رستے میں اپنے بیٹے سے کچھ باتیں کر رہا تھا، وہ آیا ہوا ہے شادی کے لیے، تو ساتھ میں اس کا کزن بیٹھا ہوا تھا، تو میں اس کو بتا رہا تھا کہ لاہور میں جب ہم کر رہے تھے تو یہ چیز بھی میاں صاحب نے بنائی ہے، پھر اس نے دیکھا واؤ اورنج لائن ان پاکستان، میں کہ جی اورنج لائن پاکستان میں، اور یہ شہباز شریف نے بنائی ہے۔ اچھا، پھر آگے چل کے ہم نے کوئی 2-4 چیزیں میں نے اور بتائی، تو وہ بچے نے کہا، جی بیٹے نے کہا کہ جی دوسرے بیٹے نے، کزن کے بیٹے نے، کہ مطلب آپ ساتھ ساتھ میاں صاحب کی جو ہے وہ برانڈنگ بھی کر رہے ہیں۔ میں نے کہا ہاں کر رہا ہوں، آپ ذرا کر کے دکھاؤ، عمران خان کی برانڈنگ کیا کی ہے عمران خان نے یہاں پہ؟ عمران خان تو حکمران بنا کے گیا۔ تو میں نے کہا اس سے اچھا چلو آپ یہ بتاؤ کہ عمران خان نے کیا کیا؟ تو اس نے کافی سور بچار کے بعد یہ کہا کہ عمران خان نے پناہ گاہیں بنائی۔ اندازہ کریں ذرا، پورے لاہور میں اس بچے کو ایک کام نظر آیا کہ عمران خان نے پناہ گاہ بنائی ہے، تو یہ کیا عمران خان نے کام۔ خیر، اچھا جی، ایک اہم خبر یہ ہے کہ آئندہ ہفتے میاں نواز شریف کی سزاؤں کے خلاف جو اپیلیں ہیں وہ سماعت کے لیے مقرر ہونے کی امید ہے۔ اپیلیں مقرر ہونے کے بعد چند ہفتوں کے اندر کیسز انجام کو پہنچ جائیں گے، کیونکہ جنہوں نے کیس بنائے ہیں وہ نیب سے جا چکے ہیں، اور موجودہ نیب کسی بھی انتقامی کارروائی کو نہیں چلانا چاہتا۔ یہی وجہ ہے کہ نیب نے ہر عدالتی پیشی پر نواز شریف کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی کی حمایت نہیں کی، اور نواز شریف کو ریلیف بھی نیب کے موقف سے پیچھے ہٹنے کی وجہ سے ہی مل رہا ہے۔ اور ڈیفینیٹ ہے وہ جو اس وقت ایک پورے کا پورا سیٹ اپ بنا تھا عمران خان کو 10 سے 15 سال کے لانے کے لیے، تو جو جونیئر تھا وہ چیف آف آرمی اسٹاف بننا چاہتا تھا، چیف آف آرمی اسٹاف جو ہے وہ صدر بننا چاہتا تھا، اور جو وزیر تھا وہ خلیفہ بننا چاہتا تھا، تو ریاست مدینہ، تو یہ جو گیم تھی اس کے لیے یہ سارا کچھ نیب کو استعمال کیا گیا تھا۔ جب وہ ساری گیمیں نہیں رہی اور وہ کردار سارے چلے گئے، تو نیب ایک آزاد ادارہ ہے اور اس کو ایسے ہی کام کرنا چاہیے کہ وہ کسی بھی انتقامی کارروائی کا حصہ نہ بنے۔ اچھی بات ہے، نیب سے سیاسی انتقام کا خاتمہ ہو رہا ہے۔ موجودہ نیب کا سیٹ اپ شفاف طریقے سے چلنا چاہ رہا ہے۔ نواز شریف صاحب کے دونوں کیسز میں سزائیں جلد ختم ہونے کی امید اسی لیے بھی ہے کیونکہ مریم نواز کو ایک کیس میں پہلے یہاں سے بریت مل چکی ہے۔ اچھا جی، آخر میں خبر یہ ہے کہ آصف علی زرداری نے لاہور میں ڈیرے لگانے کا فیصلہ کیا ہے۔ وہ لاہور میں آ کر نون لیگ کے خلاف سیاسی محاذرائی کریں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کا یہ سب سے اچھا قدم ہے اب تک۔ نون لیگ پر الزامات لگانے کے بجائے وہ عملی سیاست میں آئیں، بیٹھیں اور آ کر سیاست کریں۔ سیاست دان الزامات کے بجائے مخالفین کی سیاسی میدان میں مقابلہ کرتا ہے، اور یہی سیاست کی خوبصورتی ہے۔ میری اطلاعات کے مطابق پیپلز پارٹی نے کچھ ٹارگٹ سیٹ کیے ہیں۔ سندھ، کراچی، خیبر پختونخوا، پنجاب، بلوچستان سے نشستوں کی تعداد فائنل کر لی ہے، اور ان نشستوں کو حاصل کرنے کے لیے بلاول بھی اپنی انتخابی مہم کا آغاز کرنے والے ہیں۔ بلاول خیبر پختونخوا اور زرداری پنجاب سے یہ کام کریں گے۔ بالکل بڑی اچھی بات ہے، یہی ہونا چاہیے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اس ملک کی سینئر 3 جماعت ہے مسلم لیگ نون کے بعد، اور اس کو بجائے کہ وہ صرف الزامات لگائے، الزامات نہیں لگانے چاہیے، وہ آئیں میدان میں اور آ کر مقابلہ کریں پاکستان مسلم لیگ نون کا، پاکستان تحریک انصاف کا، اور لوگوں کو بتائیں کہ انہوں نے اب جب سے جماعت بنی ہے اب تک کیا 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 ہے، آصف علی زرداری کے کریڈٹ پر کیا چیزیں جاتی ہیں۔ بلاول بھٹو نے 16 کے مہینے کی جو حکومت ہے جس پہ الزام لگتا ہے کہ نون لیگ پر الزام لگتا ہے، اس 16 مہینے میں بلاول بھٹو زرداری نے کیا کیا؟ اب ظاہر ہے بلاول بھٹو زرداری تو وہی بتائیں گے نا، اور آصف علی زرداری اپنے 5 سال کی جو کارکردگی ہے وہ عوام کو بتائیں، اور جائیں الیکشن میں لوگوں کو بتائیں کہ 5 سال میں آصف علی زرداری نے یہ بڑی چیزیں کی تھی۔ بجلی کی جو لوڈ شیڈنگ تھی وہ 4 گھنٹے یا 5 گھنٹے تھی، جب زرداری صاحب گئے ہیں تو وہ 18 گھنٹے تھی، بتائیں لوگوں کو۔ اچھا، پھر بہت ساری دوسرے مسئلے مسائل ہیں جو جی ڈی پی چھوڑ کے گیا ہے وہ آنے والی حکومت کے لیے، ان پر جو الزامات لگتے ہیں ان کا جواب دیں، آگے عوام کو بتائیں۔ اس طرح بلاول بھٹو زرداری بتائیں 16 مہینے میں انہوں نے کیا کیا ہے، 16 مہینے ان کے کیسے رہے، اس ایکسپیرینس کے بارے میں بتائیں لوگوں کو، اور لوگوں سے ووٹ لیں، یہ ہے۔ ہاں، باقی وہ نانا کی سٹوری سنانا چاہتے ہیں یا ماں شہید کی کچھ سٹوری سناتا چاہتے ہیں، وہ لوگ سن لیں گے، پر لوگوں کو پتا ہے آلریڈی۔ اب لوگوں نے جو سننا ہے وہ آپ سے کام سننے ہیں۔ جب نواز شریف آئے گا، مریم نواز آئیں گے، تو وہ کیا لوگوں کو بتائیں گے، کیا کیا انہوں نے اس ملک کے لیے کیا۔
قربانیاں اپنی جگہ پہ ہیں، بٹ لوگوں کے لیے کیا کیا، روزگار لینے کے لیے کیا کیا، لوگوں کے سفر کے لیے کیا آسانیاں پیدا کی، لوگوں کو دوسرے ملکوں میں جاتے ہوئے پاسپورٹ کی عزت میں کب اور کہاں اضافہ ہوا، پاکستان میں کتنے بے روزگاروں کو روزگار دیا، بہت ساری دوسری چیزیں ہیں، وہ لوگ بتائیں گے، نواز صاحب بھی، آصف علی زرداری بھی۔ اور اصل مقابلہ یہ ہے، تو یہاں پر پیپلز پارٹی کو مقابلہ کرنا چاہیے۔ یہ بڑی خوش آئند بات ہے کہ کم از کم پیپلز پارٹی نے چپ کا روزہ دوڑا ہے اور وہ سندھ سے نکلے ہیں، اور زرداری صاحب بلوچستان میں بیٹھ رہے ہیں، پنجاب میں بیٹھ رہے ہیں، اور بلاول صاحب جو ہیں وہ کے میں جا رہے ہیں۔ میں اس خبر کو بہت ہی سیاست میں پازیٹیو خبر سمجھتا ہوں۔ دوستو اپنا خیال رکھیں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی پریس کریں، اور جو ہمارا سوشل میڈیا ٹاک شو 1 یوٹیوب کا پیج ہے اس کو فالو کرنا مت بھولیں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔